हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे ही होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों, कुछ मौलवियों को हमने ये कहते सुना है कि कुरान मजीद के तर्जुमे को बिना मौलवी के पढ़ना गुनाह भी है और हराम भी है। और जब कोई इनके ऐसे बेतुके बयानों पर सवाल उठाता है तो उन्हें ये कहकर चुप कराने की कोशिश की जाती है कि अगर आप उलमा से कोई भी दीन के मुतालिक सवाल करते हो तो उसके लिए हराम है और वो तबाह व बर्बाद भी हो जाता है। यही बात आज की वीडियो में मुफ्ती समर अब्बास साहब ने कही है, जो कि हम उनके मुंह ज़बानी ही इस वीडियो में सुनने वाले हैं। और इस बारे में इंजीनियर साहब का भी मैं एक जवाब बहुत ही बेहतरीन लेकर के आई हूँ, तो वीडियो को पूरी देखने की कोशिश कीजिएगा। वीडियो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है। मैं आज तुम्हें एक हदीस सुनाऊंगा जिस सारी कीमत ना 100 हाथ रसा तसीदे गंड मेरे नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया मिर्जा एंड कंपनी और सारे तवज्जो करें जेड़े ज्यादा सवाल करते हो ना। आज मेरा सवाल आज मेरी पर्ची है और या मेरे नबी ने फरमाया, अगर ये हदीस सुनाऊंगा जिम्मेदार, मेरे नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया पहली उम्मतें ज्यादा सवालात करने की वजह से बर्बाद हुई, कभी ज्यादा सवालात ना करना। अगर मेरे नबी ने ना किया मैं जिम्मेदार। जाओ मेरे दिन कोई गल है कि कोई नहीं, शर्म कर यार शर्म। ज्यादा सवालात करने वाले बर्बाद हो जाते हैं। अगला सवाल बड़ा है बाद लोग सूरह अल माइदा की आयत नंबर 101 के तहत ये मौक़िफ़ पेश करते हैं कि उलमा से ज्यादा सवाल करना हराम है क्योंकि इस्लाम ने बाल की खाल उतारने को सख्ती से मना फरमाया है। इस कॉन्टेक्स्ट में दुरुस्त और इत्दाल पर मबनी राय आपने दीजिए। देखिए कि उस बात से सवाल करना क्या है? मना है, हराम है। ये भी कहना चाहिए गुस्ताखी भी है। जब उलमा को जवाब ही ना आता होगा तो उनको फिर यही मौके पर अडॉप्ट करना चाहिए। मुर्शिदात भाई आप ही की बात है, ये कहते हैं कि उलमा तकरीरें तो करते हैं मजमू में, जब सवाल पूछे तो कहते हैं आज साइड वाले कमरे में। तकरीर करते हैं मामूल नास में, सवालात के जवाब देते हैं कमरे में इकराम मुस्लिम के साथ। ठीक है, कमरे जानते हो तुसी बुला देना। जी जी बिल्कुल, आ जाओ। सारे तो नहीं जा सकते ना, मजमा ही लेके चले जाते हैं। अच्छा, ये तो सबसे आसान तरीका है बचने का कि कल लेना जाओ, पूरा मजमा ही लाके कमरे चले जाओ। तो फिर वो रिजवान भाई वाली बात करेंगे कि इंशाल्लाह राब्ता रहेगा। ठीक है जी, आपका सवाल आ गया, इंशाल्लाह राब्ता रहेगा बाद में। तो बाल की खाल उतारना, ये जो कुरान की इन्होंने आयत पेश की है ना सूरह अल माइदा की, ये बिल्कुल आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट इन्होंने पेश की है। और अपनी नाअहली को छुपाने के लिए इस तरह की आप लेम एक्सक्यूजेस डिवाइस कर सकते हैं कि जब आपको सवालात के जवाब ही ना आते हो तो फिर आप कहेंगे अच्छा एक तरफ आप ही हमें कहानी करा रहे होते हैं, उलमा से पूछ के चले। जब पूछते हैं तो कहते हैं ज्यादा नहीं पूछना गुस्ताखी है। देखा कहानी कितनी जबरदस्त है। क्यों? इसलिए कि आपने कोई ऐसा सवाल नहीं करना जो हमारे आलिम साहब के फिरके के खिलाफ हो या हमारे फिरके के खिलाफ हो या उसका जवाब देने से वो काफिर हो जाए। आ रही है तो उसका फिर ये बेहतर ये तरीका पेची खोद दो कि जी सवाल करना ही बहुत बड़ी गुस्ताखी है। करो ही बात। उनका आप देखेंगे भी सवाल हो रहे होते हैं ना, अल्टीमेटली जब आप थोड़ा सा इनके साथ क्रॉस क्वेश्चनिंग करना शुरू करें ना, थोड़ी देर बाद ये कहते हैं आपको तमीज नहीं उलमा से बात कर रहे हैं। ये तो आप कहीं भी जुमला बोल सकते। अल्लाह के फजल से यहाँ लोग किस किस बदतमीजी के लेवल से उतर के मुझसे बात करते हैं। कोई बंदा साबित करे मैंने कभी किसी को कहा कि आपको उलमा से बात करने की तमीज ही नहीं है। मैंने कभी भी किसी को ये नहीं कहा। क्यों कहे? जो इनकी दुनिया के शाहसवार होते हैं ना, वो किसी के अंदाजे बयान के ऊपर, उसके अल्फाज के चुनाव के ऊपर, उसके बोलने के स्टाइल पे नहीं जाते हैं, बल्कि सिर्फ इल्म की बात को फॉलो करते हैं। और जिनको अपनी आखिरत की फिक्र होती है कि यार इसने बड़ी माकूल बात की है, यार मुझे तो नहीं ये पता थी। मैंने आपको रमजान भाई, आज रमजान का महीना है, रमजान भाई का वाकया कई बार सुनाया। वो एक हनफियों की मस्जिद में चले गए, बरेलवी या देवबंदी किसी, तो उन्होंने असर की नमाज, वो कहते हैं मैंने इमाम साहब के पीछे अदा की, तो वो सुन्नत के मुताबिक नमाज पढ़ते थे, रुकू में जाते वक्त, रुकू से उठते वक्त रफ़ुल यदैन करते थे। वो कहते हैं बाई चांस मेरी नजर पड़ी कि वो इमाम साहब ने अपने पास मुसल्ले के साथ एक डेस्क रखा है, उस पे सही मुस्लिम शरीफ रखी हुई है। तो कहते हैं नमाज पढ़ के मैंने उनसे अदब से सवाल किया कि सर अभी भी आपने जो मुझे नमाज पढ़ाई है ना, ये उस तरीके के मुताबिक नहीं है जो आपके डेस्क पे पड़ी हुई किताब के अंदर लिखा है। हाय हाय हाय, इससे बड़ा कोई छक्का मार सकता है? यानी मुझे कोई आगे कहे अली भाई आप जो इधर बैठ के तकरीरें करते हैं ना, वो उसके मुताबिक नहीं है जो इन किताबों में लिखा हुआ है। सर मुझे तो रात को नींद नहीं पड़ेगी। मैं आपको बताऊं जरा कौन सी चीज नहीं लिखी हुई। हमें तो आज तक लोगों ने यही गिला किया कि आप ये कोई बता रहे हैं, बताना बंद करें। लिखा हुआ है लेकिन ना बताए, प्लीज ना बताए। ये तो लोग कहते हैं, उलमा भी यानी गुजारिशात भेज रहे होते हैं, अवाम नाज भी हाथ जोड़ जोड़ के कि ना बताए ना बताए। ये देख ले सच्चाई, जहां सच्चाई है वहां लोग कह रहे होते हैं कि यार लिखा हुआ है मानते हैं, ना बताया करो। और दूसरी तरफ कहते हैं ना बताओ। ठीक है, और ये लोग किस तरफ खड़े हैं? इनको बताएं कि ये लिखा हुआ है और आप इसके खिलाफ हैं, तो ये वो कहते हैं जैसे मैंने उसको बताया ना कि मुस्लिम शरीफ में जो तरीका लिखा है वो उसके मुताबिक नहीं जो आपने नमाज पढ़ाई है।
وہ کہتا کھڑا ہو گیا, اس نے اپنے نیچے سے یوں مسلح نکالا, کہتا ہے دیکھو اس کو علماء سے بات کرنے کی تمیز نہیں ہے. وہ یہ ہے ڈرانے کہ کی بال کی کوشش کھال سامنے والے کو. وہ کون سی بال کی کھال اتارنا ہے جس سے ممانعت کی گئی ہے, وہ یہ ہے کہ آپ اوور آل ڈاکٹرائن کلیئر کریں. اور یہ آیت اسپیسیفکلی نبی علیہ السلام کی مبارک زندگی کے لیے خاص تھی. اس کا ایک پہلو تو ذرا قیامت تک کے لیے کہ آپ کو صرف کچھ چیزیں جس میں شریعت نے خاموشی اختیار کر لی ہے اس میں تو بال کی کھال نہیں اتاریں گے. جیسے مسئلہ تقدیر کے بارے میں قرآن پاک میں واضح طور پہ سورۃ الانبیاء میں فرما دیا لا یسأل عما یفعل وهم یسألون, اللہ کو کوئی نہیں پوچھ سکتا کہ اس نے یہ کام کیوں کیا, اور اللہ ہر ایک کو پوچھ سکتا ہے. بالکل بے شک. اب یہاں تو ہم اللہ کو نہیں پوچھیں گے, یعنی میں اللہ کو نہیں پوچھ سکتا کہ دن رات میں 5 نمازیں کیوں ہیں 3 کیوں نہیں ہیں, رمضان کے 1 مہینے کے روزے کیوں ہیں 1 ہفتے کے روزے کیوں نہیں, غسل جنابت کیوں رکھا ہوا, اور نماز کے لیے وضو کرنا کیوں ضروری ہے. آپ اس کی جتنی مرضی سائنٹیفک کہانیاں بنا کے, وہ تو مولوی میں ان سے بہتر پیش کر سکتا ہوں, میں ان کہانیوں میں نہیں پڑھتا. شریعت اللہ کی طرف سے اس کو اس طرح منو ماننا ہوتا ہے. آپ لاکھ دلائل پیش کریں گے, میں اس کو کاؤنٹر آرگومنٹ بھی دے دوں گا. اس لیے وہ چیزیں غلط ہیں جو علماء نے ایک طریقہ اڈاپٹ کیا ہوا ہے لاجکس پیش کرنے کا. اللہ تمہارا لا یسأل عما یفعل وهم یسألون, ول آف گاڈ ہے. آپ کے لیے اللہ تعالیٰ نے پیدائش کا ذریعہ ماں کو کیوں بنایا, باپ کو کیوں نہیں بنایا؟ صحیح بات ہے. تو اس کا جواب کیا ہوگا؟ اللہ کی مرضی, ول آف گاڈ. تو ان باتوں میں آپ نے نیٹی گریٹی میں بال کی کھال نہیں اتارنی. باقی جو شریعت کے مسائل ہیں وہ تو پوچھنے ہیں سر, ایک ایک چیز پوچھنی ہے. ہم بال کی کھال یہاں اتارتے ہیں نا, تبھی تو لوگوں کو بات پتہ چل رہی ہے, ورنہ تو لوگوں کو پہلے پتہ ہی نہیں تھا, جو جدھر لگا تھا ادھر ہی لگا ہوا تھا. اب آ رہے ہیں اس آیت کی طرف, سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 101. اس کا تو کانٹیکسٹ بھی بالکل ڈیفرنٹ ہے. وہ آیت یہ ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم تسؤکم. اے ایمان والو, مت سوال کیا کرو ان چیزوں کے متعلق کہ جو تم پر اگر کھول کر بیان کر دی جائے تو تمہیں بڑی بری لگے. وَإِن تَسْأَلُوا عَنْهَا حِينَ يُنَزَّلُ الْقُرْآنُ, اور اس کے باوجود اگر تم ان چیزوں کے بارے میں سوال کرتے رہو گے اس دوران جبکہ قرآن کا بھی نزول ہو رہا ہے. آج ہو رہا ہے قرآن کا نزول, تو اس آیت کے اندر ہی لکھا ہوا ہے سورۃ المائدہ آیت نمبر 101, اگر یہ سوال تم اس وقت کرو گے ان چیزوں کے بارے میں جبکہ قرآن نازل ہو رہا ہے تُبْدَ لَكُمْ, تو پھر تمہیں بتا دی جائیں گی. عَفَى اللَّهُ عَنْهَا, اللہ نے خود ہی ان سے درگزر کیا ہوا ہے, ان معاملات کو صرف نظر کیا ہوا ہے. وَاللَّهُ غَفُورٌ حَلِيمٌ, اللہ تعالیٰ بخشنے والا اور حلم والا ہے. قَدْ سَأَلَهَا قَوْمٌ مِّن قَبْلِكُمْ, اس طرح کے سوالات تم سے پہلی قوموں نے بھی اپنے پیغمبروں سے کیے. ثُمَّ أَصْبَحُوا بِهَا كَافِرِينَ, اور پھر صبح انہوں نے اس حال میں کی کہ وہ کفر پہ مر گئے. یعنی نبی علیہ السلام جب دنیا میں موجود تھے ان سے کوئی سوال ایسا نہیں کرنا ایسی چیزوں کے بارے میں جو تمہیں ظاہر کی جائے تو تمہیں بری لگے. وہ کون سی چیزیں ہیں؟ اس کے کانٹیکسٹ میں صحیح بخاری میں کتاب التفسیر چیپٹر میں سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 101 کے کانٹیکسٹ میں حدیث موجود ہے, اور یہ حدیث صحیح مسلم میں بھی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لوگ آگے پوچھا کرتے تھے مذاق کے طور پہ, کسی کی اونٹنی گھوم گئی ہے نا, یا رسول اللہ آپ اللہ کے نبی ہے نا, آپ پہ وہی نازل ہوتی ہے, آپ بتائیں میری اونٹنی اس وقت کدھر ہے؟ پیغمبر اس لیے دنیا میں کیا آتا ہے, پیغمبر تو ہدایت کا امام ہوتا ہے. اچھا, پھر اسی حدیث میں بخاری و مسلم کی آتا ہے کہ کچھ لوگ آتے اور سوال کرتے ہیں یا رسول اللہ میرے بارے میں لوگ طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ میرا باپ فلاں ہی فلاں ہے, یعنی میں نعوذ باللہ آؤٹ آف ویڈ لاک پیدا ہوا ہوں, میں کنٹرول فاز میں گفتگو کر رہا ہوں, تو بتائیں میرا باپ کون ہے؟ اب اللہ تعالیٰ مارا ہے کہ ایسے سوال مت کرو کہ اگر تمہیں بتا دیا جائے تمہیں برے لگیں گے. اگر واقعی وہ اس طرح کا ہوا اور بتا دیا گیا کیا عزت رہ جائے گی پھر؟ تو پھر یہ کہیں گے نبی نے ہمارا پردہ ہی نہیں رکھا, اللہ نے ہمارا پردہ ہی نہیں رکھا, تو تم ایسے سوال مت کیا کرو. تو ایک کانٹیکسٹ یہ بھی ہے, اور اسی کانٹیکسٹ میں ایک حدیث بڑی لمبی بخاری اور مسلم میں موجود ہے کہ نبی علیہ السلام ایک دفعہ منبر پہ چڑھ گئے, وہ جو ہمارے بریلوی حضرات وہ علم الغیب پہ پیش کر رہے ہوتے ہیں, وہ اس طرح نہیں ہے جس طرح آپ پیش کر رہے ہوتے ہیں. یعنی نبی علیہ السلام کے پہ یوں اعتراضات ہوئے تو نبی علیہ السلام منبر پہ چڑھے, آپ علیہ السلام فرمائے جب تک میں اس منبر پہ موجود ہوں مجھ سے جو کچھ تم پوچھو گے میں تمہیں بتا دوں گا, جب تک منبر پہ موجود ہوں. وہ اس لیے کہ اللہ کی غیبی تائید تھی, اللہ تعالیٰ نے آپ کو وحی کے ذریعے چیز بتا دی کہ آپ منبر پہ چڑھ جائیں, سوال ان کو کرنے دیں جواب میں دوں گا, ورنہ تو کئی سوال قرآن میں نبی علیہ السلام سے کیے گئے آپ نے جواب نہیں دیے. سورۃ الکہف میں جو قصہ موسیٰ اور خضر کے بارے میں سوال ہوا ہے تو نبی علیہ السلام کتنے دن تک آپ انشاءاللہ کہنا بھول گئے تھے, وہی نازل نہیں ہوئی ہے. سورہ یوسف کے تو سٹارٹ میں آتا ہے کہ اے نبی علیہ السلام ہم آپ سے ایک اچھا بیان کر رہے ہیں یوسف علیہ السلام کے بارے میں, آپ اور آپ کی قوم بے خبر تھی اس قرآن کے نزول سے پہلے, آپ نہیں جانتے تھے کہ یوسف علیہ السلام کس طرح جو ہے وہ مصر پہنچ گئے, حالانکہ وہ سرزمین شام کے رہنے والے تھے. تو آگے پورا واقعہ بتایا کہ بچپن میں ان کے بھائیوں نے ان کے ساتھ کیا کیا, بکتے بکاتے وہاں تک پہنچ گئے, یہ وہاں تو کیٹاگوریکل یہ بات کی جا رہی ہے. یعنی آپ کی نبوت کی دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو غیب کی خبریں دیتا ہے, اور جتنی دیتا ہے وہ آپ کو پتہ ہے, اور جب نہیں دیتا نہیں پتہ ہوتی. صحیح بات ہے. اچھا, اب آپ دیکھیں وہ بخاری مسلم کی حدیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تک میں یہاں موجود, تو ظاہر اس وقت تائید تھی,
صحیح بخاری اور مسلم میں آتا ہے، اس کی سپورٹ میں ایک حدیث میں آپ کو پیش کرتا ہوں کہ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں جب میں معراج سے واپس آیا نا تو لوگوں نے مختلف سوالات کرنے شروع کر دیے. کوئی آگے پوچھ رہا ہے کہ بتائیں وہ بیت المقدس کے دروازے کتنے ہیں، اس کی سیڑھیاں کتنی ہیں، اس کی دیواروں پہ کلر کیا ہے. اب ایک شخص ایک رات میں زندگی میں ایک دفعہ کہیں گیا ہے، وہ اتنی نیٹی گریٹیز بتا سکتا ہے؟ میں یہ یعنی پچھلے 10 سال سے سیڑھیاں چڑھ رہا ہوں، آپ مجھے پوچھیں کہ کتنی سیڑھیاں چڑھ کے آتے ہو تو میں نہیں بتا سکتا جب تک کہ گن نہ لوں. نبی علیہ السلام سے یہ سوال ہوا، آپ فرماتے ہیں میں اتنا پریشان ہوا کہ میں اعلان نبوت کے بعد کبھی اتنا پریشان نہیں ہوا تھا کہ میں ان کے سوالوں کے جواب نہیں دے پاؤں گا اور یہ مجھے کہیں گے جھوٹ بول رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے بیت المقدس اٹھا کے میری نگاہوں کے سامنے کر دیا، میں حتیم میں کھڑا ہو گیا، وہ مجھ سے جو سوال کرتے تھے میں دیکھ کے بتاتا جاتا تھا. یعنی جب تک آپ حتیم میں کھڑے رہے آپ کے یہ نہیں ہے کہ آپ ہر وقت بیت المقدس دیکھ رہے ہوتے تھے، اس ایک خاص وقت کے لیے آپ نے دیکھا. یہاں پہ بھی آپ فرمایا جب تک میں ممبر پہ ہوں مجھ سے جو پوچھو گے میں بتاؤں گا. ایک شخص کھڑا ہو کہتا ہے میرا باپ کون ہے، تو آپ فرمایا تیرا باپ فلاں ہے. وہ شکر ہے کہ اس کا باپ وہی تھا جو مشہور تھا، ٹھیک ہے. اور بعد میں جب گیا تو اس کی ماں نے اسے ڈانٹا کہ تو کیا سوال کر بیٹھا ہے، ہم لوگ تو زمانے جالیت میں پتہ نہیں کن کن کاموں میں پڑے ہوئے تھے، شکر اللہ نے. اچھا پھر جب یہ صورتحال دیکھی تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھٹنوں کے بل کھڑے ہو گئے اور کہا رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبی، ہم اللہ کے رب ہونے پر راضی، اسلام کے دین ہونے پر راضی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغمبر ہونے پر راضی. یا رسول اللہ ممبر سے نیچے اتر ہے، جلال کو ٹھنڈا کیا. ان کا بھی وقت کے پیغمبر کو آپ اس طرح غصہ دلا رہے ہیں. اذان شروع ہوئی، اذان کا جواب دیں، باقی انشاءاللہ اذان کے وقفے کے بعد. اذان اثر کے وقفے سے پہلے میں عرض کر رہا تھا کہ سیدنا عمر نے نبی علیہ السلام کی وہ حالت جب دیکھی ان کو سمجھ آ گیا کہ وقت کے پیغمبر کا اس طریقے سے سوال پوچھنا ان سے، اس قسم کے سوالات یہ ناپسندیدہ ہے. اور پھر سورۃ المائدہ بھی آپ سن چکے کہ ایسے سوالات مت کرو. ایک اور حدیث ہے بخاری اور مسلم دونوں میں، نبی علیہ السلام فرمایا کہ اسلام میں سب سے بڑا مجرم وہ ہے کہ جس کے سوال کرنے کی وجہ سے کوئی چیز حلال تھی اور پھر حرام کر دی گئی، وہ سب سے بڑا مجرم ہے. یعنی بال کی کھال اتارنے کی وجہ سے. اس کی ایک پریکٹیکل مثال آپ سورۃ البقرہ میں بھی دیکھ لینا کہ حکم ہوا تھا کہ آپ نے گائے ذبح کرنی ہے بنی اسرائیل کو. انہوں نے آگے سے سوالات کرنے شروع کر دیے، جی کس قسم کی گائے، بھائی کوئی بھی گائے ذبح کر دو. پھر انہوں نے بتایا کہ جی آپ اس طرح کرو، تو پھر وہ اس کی اور نٹی گریٹیز میں پڑ گئے. پھر حتیٰ کہ کرتے کرتے جناب وہ اتنی عمر کی ہو، اس رنگ کی ہو، یہ ہو. پھر اللہ تعالیٰ ماتا ہے وہ لگتے نہیں تھے کہ وہ کرتے، جو جتنی وہ اس میں پڑ گئے تھے. انشاءاللہ انہوں نے کہہ دیا تو وہ بچ گئے. الٹیمیٹلی بڑی مشکل سے بڑی مہنگی گائے ان کو ملی تھی، وہ زرد کلر کی گائے، اور ایسی جو کبھی کسی بیل یعنی وہ کسی حال میں جوتی بھی نہ گئی ہو، ٹھیک ہے نا. تو وہ پھر ڈھونڈتے وہ بھی ایک غریب عورت کی بھی لاٹیں نکلی نا بنی اسرائیل میں سے، وہ منہ مانگی قیمت پہ پھر خریدنی پڑی بنی اسرائیل کو. اس سے بہتر ہے کوئی بھی گائے خرید کے قربان کر دیتے. تو وہاں پہ بھی سورۃ البقرہ میں بھی اللہ تعالیٰ نے اسی سے ملتی جلتی آیات اس واقعے کو کانٹیکسٹ میں بھی آئی ہیں. مجھے ضمن یاد آ گئی یہ جو بقرہ والا واقعہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. سورۃ البقرہ آیت نمبر 108 ام تريدون ان تسالوا رسولكم كما سئل موسى من قبل، کیا تم چاہتے ہو کہ تم اسی طرح کے سوالات کرو اپنے رسول سے جس طرح کے موسیٰ کے ماننے والوں نے کیے تھے. ومن يتبدل الكفر بالایمان فقد ضل سواء السبیل، جو کوئی ایمان کے بدلے کفر خرید لیتا ہے، ایمان ہاتھ سے دے کے کفر لے لیتا ہے، تو وہ گمراہی کے راستے میں پڑ گیا، دور جا بھٹکا. تو یہ اسی کانٹیکسٹ میں بات ہو رہی ہے. ایک اور حدیث صحیح مسلم شریف میں آتی ہے کہ نبی علیہ السلام فرمایا اللہ تعالیٰ نے تم پہ حج فرض کیا. اب آپ نے بات شروع کی، ایک بندہ کھڑا ہو گیا، یا رسول اللہ ہر سال فرض ہو گیا. کچھ ذرا زیادہ تیز مزاج کے لوگ بھی ہوتے ہیں نا. آپ علیہ السلام خاموش ہوتے. دوسری بار، تیسری بار، 3 بار اس نے سوال کیا، نبی علیہ السلام خاموش. تھوڑی دیر بعد آپ نے فرمایا کہ اس طرح سوال نہ کیا کرو، میں خود سے بات کلیئر کر دوں گا. اگر میری زبان سے ہاں نکل جاتا تو تم پہ ہر سال ہی حج فرض ہو گیا. یہ جو بنی اسرائیل کے اوپر کئی شریعت کی پابندیاں آ گئی تھی، وہ کس وجہ سے آئی تھی؟ وہ اپنے پیغمبروں کو تنگ کرتے تھے. یہ ہفتے کے دن والا جو ہمارا کلپ بھی چڑھا ہوا ہے وہ بندر بن گئے تھے. اس میں بھی آتا ہے نا کہ اللہ نے ان کے فسق کے سبب ان کے اوپر ہفتے کے دن کا شکار حرام کیا تھا. ایک تو ڈیٹم لیول کی پابندیاں وہ تو ہیں، لیکن یہ والی جو پابندیاں ہوتی ہیں نا وہ پھر اس وجہ سے آتی ہیں. ہمارے ساتھ بھی یہ ہاتھ ہو چکا ہے، بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے. نبی علیہ السلام فرماتے ہیں مجھے اللہ تعالیٰ نے شب قدر دکھائی، پھر میں باہر نکلا تو میں نے 2 مسلمانوں کو لڑتے ہوئے دیکھا، تو اللہ نے مجھے بلا دی. اب تم اسے رمضان مبارک کی آخری عشرے کی تاک راتوں میں تلاش کرو. تو یہ اس طرح ہو جاتا ہے. تو اس لیے کہا جا رہا ہے کہ نبی علیہ السلام جب موجود ہیں، قرآن نازل ہو رہا ہے، کوئی اس قسم کی سوالات نہ کرو. اور یہی تعلق حلال اور حرام والے چکر میں بھی ہے، یہ یاد رکھیے گا. میں نے وہ بھینس، گھوڑا، گدھا، مرغی، انڈا یہ حلال ہے کہ نہیں، اس کے کانٹیکسٹ میں کلپ ریکارڈ کروایا ڈیٹیل. اس میں نے ابو داؤد کی ایک حدیث بتائی تھی جو ابن عباس کہتے ہیں کہ بھی اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں اپنی کتاب میں حرام بیان کرنی تھی وہ کر دی، ٹھیک ہے. جو باقی بیان نہیں کی ہیں ان کے بارے میں کوئی اللہ تعالیٰ مواخذہ نہیں کرے گا، وہ سب کی سب حلال ہی ہیں. اور قرآن سے مراد قرآن بھی ہے اور سنت میں بھی. جیسے نبی علیہ السلام کی مسلم شریف میں حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نوکیلے دانتوں والے سارے درندے
चाहे वो चरिंदों में हो परिंदों में हो, हराम कर दिए। तो अभी तो बेशुमार बन जाएंगे। जितने भी उड़ने वाले परिंदे हैं, जो जंगली हैं, वो सब के सब हराम है, जो गोश्तखोर है। और दरिंदे भी, जैसे अब कुत्ता हो गया, रीछ हो गया, शेर हो गया, ये सारे के सारे हराम हो जाएंगे। लेकिन जिन चीजों के बारे में नहीं कहा हुआ, मतलब कैंगरू का कोई जिक्र नहीं है, कैंगरू लाल है, सब्जी खोर है, बस ठीक है, खाएं, कोई मसला नहीं। वैसे बड़ा महंगा ही लबेगा नहीं जहां पे होते हैं। तो जिन चीजों के बारे में नहीं बताया गया ना, उसके बारे में सवाल ना करो। सवाल करते जाएंगे, फंसते जाएंगे। गुमराह हो तो जाता है ये फिर उस सूरत में सवाल करना है जब नबी दुनिया में मौजूद हो। आज शरीयत फ्रीज हो चुकी है, आज तो आपकी वो बाल की खाल उतारनी होगी तो पता चलेगा कि कौन ठीक है कौन गलत है। सही बात। आज की डेट में बाल की खाल जो उतारना मना है वो ये है कि आपको किताबों सुन्नत से दलील दे दी जाए, दिल भी ठुक जाए, बात समझ भी आ जाए, फिर भी आप उस बात को न मानने के लिए बीच में से इस तरीके से आप शरारतबाजी करना शुरू कर दें, वो आज भी मना है। इसका मतलब नहीं सवाल करना ही मना हो गया है, ये तो कहते सवाल ही ना करें हमारे उलमा से। यानी हम तो बड़े एक मासूमाना सवाल कर सकते हैं ना। मिसाल के तौर पे मैं उलमा देवबंद से ये मासूमाना सवाल कर सकता हूं, आप भी कर सकते हैं कि ये बताइए कि आपके बुजुर्गों ने जो लिखा है कि हम बुजुर्गान दीन के सीनों और कब्रों से फैज लेने के कायल हैं, मगर उस तरीके पे नहीं जो अवाम में राइज है, बल्कि उस तरीके से जो खवास को मालूम है। तो हम उलमा से पूछ के चलते हुए पूछते हैं, ये खवास को कौन सा तरीका अल्लाह ने बताया है किसी के सीने और कब्र से फैज निकालने का। यानी सीने से फिर यही होगा कि कोई बुजुर्ग आपको जफ्फी डालेगा, सीने से सीना मिलेगा और इल्म ट्रांसफर हो जाएगा। यही तरीका हो सकता है ना फिर खवास का। आम आदमी का तो तरीका सीने से यही है कि आप आपसे कुरान है तो आप कहेंगे जो आपके कुरान सीने में है मुझे भी वो कुछ सिखा दें। ये खवास का तरीका कौन सा है? इंजीनियर साहब ने जो बातें कही ना वो बिल्कुल सही कही। सिर्फ एक कुरान मजीद है जिस पर आप सवाल नहीं उठा सकते हो क्योंकि वो अल्लाह ताला ने उतारा है। लेकिन अगर कुरान मजीद से बाहर कोई बयान करता है उस पर तो इंसान सवाल पूछेगा ही ना। इसलिए हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया था, अगर आप किसी की कोई बात सुने तो पहले उसको जांच ले, परख लें, उसके बारे में जान लें, तब उस बात पर अमल करें। क्योंकि वो पहले ही जानते थे कि दुनिया में ऐसे लोग भी आएंगे जो सही दीन को छुपाने की कोशिश करेंगे, और वही आज देख सकते हैं आप दुनिया में यही हो रहा है। इस बात के जिम्मेदार वो मौलवी हैं जो गलत दीन को प्रेजेंट करते हैं लोगों के सामने। इस बारे में आपकी क्या राय है मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। होप सो आपको वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों, और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।